کرام آپ کا میزبان مجمل حسین آج نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہے۔ مجھے امید ہے آپ سب احباب بہت ہی خیریت سے ہوں گے۔ چلیے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، آپ اگر ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ آنے والی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ آج کا سب سے اہم مسئلہ یہ ہے، قربانی ہر مالک نصاب مسلمان بالغ مرد عورت پر واجب ہے جس کے پاس 7 تولہ سونا اور 52.5 تولہ چاندی یا ان میں سے کسی ایک کی قیمت ہو یا اس قیمت کے برابر سامان تجارت جو چیز بیچنے کی نیت سے خریدی ہو، حاجت اصلیہ وہ ضروریاتی زندگی جس کے بغیر گزار نہ ہو سکے سے زائد ہو، یا مذکورہ مال کا مالک نہ تھا لیکن 10ویں ذی‌الحجہ طلوع آفتاب ہونے کے بعد 12ویں ذی‌الحجہ غروب آفتاب سے پہلے تک وہ مذکورہ مال کا مالک ہو گیا تو اس پر قربانی واجب ہے۔ یہ مسئلہ بہت اہم ہے، فتاوی عالمگیری میں، ہدایہ بہار وغیرہ میں موجود ہے، آپ اسے دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم، جزاک اللہ۔